अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। मेरा नाम दुर्गा है। आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल अवेयर यूनिवर्स किटी कुड़ी में स्वागत है। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है इंजीनियर जी से। वीडियो है कुरान क्लास 5 है। तो देखते इसमें क्या बितातब है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पे क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। को समझाने के लिए पढ़ा देते थे ना, बाद में फिर वो चीज़ें। लेकिन ये स्टार्ट भी हुई थी थ्योरी साइंस में। कुरान बहुत पहले से कह रहा है कुल्लुम फी फलक यस्बहून, तमाम इजराम फलकी जो है वो तैर रहे हैं आसमान में। और तैरना बैक वक्त तैरने में एक चीज़ फ्लोट भी करती है और अपने महवर के गिर्द भी घूमती है। जो भी आप कोई भी गोल चीज़ अगर समुद्र में फेंक देना वो फ्लोट करने के दौरान अपने महवर के गिर्द घूमेगी भी उन वेव्स की वजह से। अल्लाह ने लफ्ज़ भी ऐसा इस्तेमाल किया है कि ना सिर्फ वो किसी और चीज़ के गिर्द रिवॉल्व कर रही हैं बल्कि अपने एक्सिस के गिर्द, अपने महवर के गिर्द भी वो चीज़ें घूम रही हैं। तो कुरान हकीम तो इस चीज़ को पहले ही एड्रेस कर चुका है। इस हवाले से आप एक मेरा क्लिप भी है कुरान एंड मॉडर्न वर्सेस मॉडर्न साइंस, वो आप देख लें। डॉक्टर जाकिर नाइक का भी एक वीडियो है पुरानी, फिर उन्होंने दोबारा से रिकॉर्ड कराई थी, वो भी आप देख लें। डॉक्टर मॉरिस बुकाइल एक फ्रेंच सर्जन थे जो मुसलमान हुए, तो उन्होंने किताब वो लिखी बाइबल कुरान एंड साइंस। उर्दू में तर्जमा हुआ है, लेकिन वो तर्जमा भी उर्दू वाला भी इतना मुश्किल है कि आम बंदों को समझ नहीं आता। बेहतर ये कि आप उसे इंग्लिश में ही पढ़ें। तो उन्होंने ये साबित किया है कि इस मॉडर्न दौर में जितनी भी इल्हामी किताबें हैं वो साइंस के टेस्ट को पास नहीं करती सिवाय इस किताब के। उनमें साइंटिफिक फॉल्ट मौजूद है। वो फॉल्ट इसलिए नहीं है कि उन किताबों में कोई अल्लाह ताला को कोई गलती लगी है, वो इसलिए कि वो किताबें टेम्पर्ड फॉर्म में तहरीफ शुदा है। ये किताब महफूज है। वो भी अगर महफूज होती तो उसमें कोई एंटी साइंस स्टेटमेंट्स ना आती। तो ये एक अलग से टॉपिक है, घंटों बोला जा सकता है, लेकिन मैं इसे स्किप करता हूँ। इल्मी पॉइंट नंबर 6, और वो है मेरे भाइयों कुरान हकीम की पेश गोई अगली किताबों में भी मौजूद है, इससे पहले जो गुजर चुकी। अगली से मुराद होता है जो आगे गुजर चुकी। हम वैसे अगली से मुराद करते हैं जो आगे आने वाले हैं, लेकिन उर्दू थोड़ी सीखें। अगले से मुराद होता है जो पहले लोग गुजर चुके हैं। हम पिछले हैं जो पीछे पीछे उनके आ रहे हैं, क्योंकि लोग अपनी मंजिल की तरफ जा रहे हैं ना। सहाबा किराम हमारे अगले हैं, हम उनके पिछले हैं। तो जिनको उर्दू नहीं आती वो बेचारे उलट समझ रहे होते हैं। तो अगली किताबें हैं तौरात, ज़बूर, इंजील, ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट की फॉर्म में जो अवेलेबल हैं, उन किताबों में इसकी पेशगोइयाँ मौजूद हैं अल किताब की फॉर्म में कि अल किताब इस तरह आखिरी पैगंबर के ऊपर नाजिल होगी। नबी अलैहिस्सलाम की प्रेडिक्शंस मौजूद हैं। सूरतुल अराफ में आता है, अल्लाह तरफ आता है कि इनके अंदर वो पैगंबर आए हैं जिनकी ये पेशगोइयाँ तौरात और इंजील के अंदर लिखी भी पाते हैं। सूरतुल अनाम के अंदर आया कि ये प्रॉफिट वो हैं कि ये अपने बेटों से ज़्यादा इनको पहचानते हैं कि ये वही पैगंबर हैं जिनकी प्रेडिक्शंस तौरात और इंजील के अंदर मौजूद हैं। अपने बेटे के बारे में तो शक नहीं होता ना किसी को, कि बचपन से ज़ाहिर उसके सामने पैदा होता है, बाप जानता होता है। इससे ज़्यादा नबी इस्लाम को ये जानते हैं कि वही पैगंबर है, लेकिन नहीं माना उन्होंने। नहीं मानना होगा तो आप जितने मर्जी दलाइल रखें। इवन आज टेम्पर्ड फॉर्म में जो तौरात और इंजील मौजूद है ना, उसमें भी आपको नबी इस्लाम की प्रोफेसीज मिल जाएंगी। इसके ऊपर भी कई एक वीडियोस नेट के ऊपर रखी हुई हैं। सिमिलैरिटीज बिटवीन क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम, सिमिलैरिटीज बिटवीन हिंदुइज्म एंड इस्लाम। डॉक्टर जाकिर नाइक की वीडियोस हैं, उन्होंने कितनी चीज़ें प्रूफ की हैं, मौजूद हैं, जिससे। और ये बेसिकली उन्होंने ज़्यादातर मेहनत तो की थी अहमद दिदार साहब ने रहिमहुल्लाह ताला, उन्हीं से ही कॉपी किया है इन्होंने, खुसूसन क्रिश्चियनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी जहाँ तक हिंदुइज्म और बाकी चीज़ों का ताल्लुक है वो डॉक्टर जाकिर नाइक को क्रेडिट जाता है कि ये उन्होंने वैल्यू एडिशन की है अहमद दिदार साहब के काम के अंदर, कोई शक नहीं इसके अंदर। तो आप प्रोफेसीज देखें। इस वक्त जो आपको वो अनारकली जो बाज़ार बाइबल सोसाइटी वालों को आप लेटर लिखें, वो फ्री आपके घर बाइबल भिजवा देंगे। नेट के ऊपर PDF रखा हुआ है। वैसे वो मंगवाने से पहले कुरान जो आपके घर गिलाफ में है उसको खुद पढ़ लें। लोग वो बाइबल मंगवा लेते हैं
قرآن نہیں منگوا کے پڑھتے، قرآن بلکہ منگوانا بھی نہیں، گھر پڑا ہوا ہے۔ میں اسی لیے قرآن کے غلافوں کے بڑا خلاف ہوں۔ یہ غلاف کے اندر جو قرآن ہے کو نہیں کھولتا، کیونکہ جب بندہ یہ تصور کرتا ہے نا اس کو یوں یوں کر کے کھولنا ہے، پھر یوں یوں بند کرنا ہے، وہ بند ہی پڑا رہتا ہے۔ کتابیں بھی آپ کسی کو گفٹ کریں اس کے اوپر سے ساری وہ پیکنگز اتار کے دیا کریں، کبھی شاید وہ کھول کے پڑھ ہی لے۔ وہ آپ پڑھیں تو اس میں آپ کو ڈیوٹرانومی چیپٹر جو ہے تورات کے اندر، اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ملے گا، اس کا باب نمبر 18 ہے، اس میں آیت نمبر 18 ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ اے موسیٰ میں تیرے بھائیوں میں سے، بھائی کون؟ بنو اسماعیل، بنو اسرائیل کے بھائی بنو اسماعیل۔ اور یہ یعنی تورات کے شروع میں پیدائش چیپٹر میں موجود ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی 2 بیویاں تھیں، 2 بیٹے تھے، جو مین حضرت یعقوب علیہ السلام جو ان کے حضرت اسحاق کے بیٹے تھے تو وہ آگے ان سے وہ بنی اسرائیل چلے، اور دوسری طرف حضرت اسماعیل تھے۔ تو میں تیرے بھائیوں یعنی بنو اسماعیل میں سے، بلکہ آج بھی آپ اسرائیل والوں سے پوچھیں، عرب لوگ وہ کہتے ہیں ہمارے کزنز ہیں، وہ مانتے ہیں اس بات کو، عربی ان کو کزن مانتے ہیں۔ اس لیے ہمیں شک پڑتا ہے اندر سے دونوں ملے ہوئے نہ ہوں، جو کچھ مسلمانوں کے خلاف یہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ تو ہے، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کیے بیٹھے ہوئے اسلام کی حمیت میں، اور جن لوگوں کی اصل دشمنی تھی وہ ان کے ساتھ پینگیں بڑھا رہے ہیں۔ تو وہ ڈیوٹرانومی چیپٹر میں 18 نمبر میں آیت نمبر 18 ہے، موسیٰ میں تیرے ان یعنی ماننے والوں کے بھائیوں میں یعنی ان کے کزنز کے اندر تیری مانند ایک رسول اٹھاؤں گا جو ان پہ میری آیات کو تلاوت کرے گا۔ اور اسی طریقے سے گاسپل آف جان جو ہے، جو اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ کٹھے وہ انجیل مقدس چھپی ہوئی ہے، اس میں جو نیو ٹیسٹمنٹ میں گاسپل آف جان ہے، اس کے اندر چیپٹر نمبر 15 سے 18 تک آپ کو کئی آیات ملیں گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو کہتے ہیں میرا دنیا سے جانا تمہارے لیے رحمت ہے، میں جب جاؤں گا تو میں اپنے رب سے ریکویسٹ کروں گا اس ہستی کو دنیا میں بھیجیں گی جو میرا نام دنیا میں روشن کریں گی۔ مجھے تم سے بہت کچھ کہنا ہے لیکن تم ابھی ان چیزوں کے متحمل نہیں ہو، وہ جب ہستی دنیا میں آئیں گی تو وہ تمہیں وہ ساری چیزیں تعلیم کریں گی، اور اللہ تعالیٰ ان کے منہ میں اپنا کلام ڈالے گا۔ یہ جو پروفیسی ہے یہ دنیا میں کسی پروفٹ کے بارے میں نہیں ہے، باقی سارے پیغمبروں کو سلیبس کی فارم میں کتاب تختیوں کی شکل میں موسیٰ علیہ السلام کو ملا ہے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کلام ان کے منہ سے بلوائے گا ان کے سینے پہ نازل کر کے، یہ ہے ہی صرف نبی علیہ السلام کے لیے۔ اچھا، وہ اب اس کے اوپر بھی ٹیکنیکل بحث ہیں، عیسائی کیا اعتراض کرتے ہیں، وہ علیحدہ سے ٹاپک ہے، میں اس کو سکپ کرتا ہوں۔ بہرحال وہ جو ڈیوٹرانومی جس اولڈ ٹیسٹمنٹ والا حوالہ اس کو کرسچنز اور جوز دونوں مانتے ہیں، نیو ٹیسٹمنٹ کو صرف کرسچنز مانتے ہیں۔ اس کے اندر یہ جو ہے نا کہ تیرے بھائیوں میں سے تیری مانند رسول اٹھاؤں گا، تو وہ کرسچنز کہتے ہیں یہ جو تیری مانند سے مراد ہے نا یہ حضرت عیسیٰ کی پیش گوئی ہے کہ حضرت موسیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ بھی یہودیوں میں ہی پیدا ہوں گے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ حضرت عیسیٰ بھی یہودی تھے، یہودی النسل تھے، بنی اسرائیل میں سے تھے، لیکن یہ پروفیسی ان کے بارے میں پوری نہیں ہوتی کیونکہ اس میں الفاظ ہیں تیری مانند اور تیرے بھائیوں میں سے۔ بھائی تو بنو اسرائیل کے بنو اسرائیل نہیں، بنو اسماعیل ہیں، ورنہ تو ہوتا کہ تم ہی میں سے اٹھاؤں گا، بھائی کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، تیری اولاد میں سے اٹھاؤں گا، نہیں۔ بنو اسماعیل میں نبی الاسلام کے علاوہ تو کوئی پروفٹ بھی نہیں ہے۔ اور تیری مانند میں دیکھیں کیا قیامت مضمر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مانند ہمارے ہی پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نیچرل ڈیتھ نہیں ہوئی بلکہ اللہ نے ان کو اٹھا لیا۔ چلیں کرسچنز کے نزدیک وہ شہید کر دیے گئے، نیچرل ڈیتھ نہیں ہوئی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مانند ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، حضرت عیسیٰ نہیں ہے۔ اچھا، حضرت موسیٰ صاحب امت پیغمبر تھے، 6 لاکھ کا لشکر لے کے نکلے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر صرف 12 بندے ایمان لے کے آئے تھے، اور ان کی جان بھی اللہ نے بچائی ان کو زندہ اٹھا کے۔ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی صاحب امت تھے، آپ کی مبارک زندگی میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ آپ پہ ایمان لا چکے تھے، اور آج تو ماشاءاللہ آپ دیکھ لیں باہر ہیں۔ اس ریزیملنس میں بھی ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت موسیٰ سے زیادہ ریزیملنس رکھتے ہیں ایز کمپیئر ٹو حضرت عیسیٰ جو موسیٰ علیہ السلام سے رکھتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش نارمل طریقے پہ ماں باپ کے ذریعے ہوئی ہے، اور ہمارے نبی علیہ السلام کی پیدائش بھی نارمل طریقے سے ماں باپ کے ذریعے ہوئی ہے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش
نارمل نہیں ہے، معجزانہ طور پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا. اس ریزیمبلنس میں بھی ہمارے نبی علیہ السلام حضرت موسیٰ کی مثل ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی مثل نہیں ہے. اس قسم کی کئی ایک اس طریقے سے نئی شریعت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو 10 کمانڈمنٹس کو اسٹیبلش کرنے آئے تھے، کوئی نئی شریعت نہیں لے کے آئے. موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو آگے لے کے چلیں، ہمارے نبی علیہ السلام نئی شریعت لے کے آئے ہیں جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت نہیں تھی. اس اعتبار سے بھی ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سچ میں کتنے اچھے طریقے سے سمجھایا انجینئر جی نے. آپ نے ویڈیو دیکھ کے سمجھ لیا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ کے بارے میں کتنے اچھے طریقے سے سمجھا رکھے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی موت نیچرل نہیں ہوئی تھی، لیکن حضرت موسیٰ کی موت نیچرل طریقے سے ہوئی تھی. حضرت عیسیٰ کو مطلب اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹلی اٹھا لیا تھا، اپنے پاس بلا لیا تھا، کیونکہ وہ یہودیوں کے بیچ گھرے ہوئے تھے اور یہودی ان کو مارنے جا رہے تھے. اور حضرت جو موسیٰ ان کی ڈیتھ نیچرل ہوئی تھی، انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے ایکسپلین کر کے بتایا. تو آپ لوگ ویڈیو دیکھ کے سمجھ ہی گئے ہوں گے. تو آپ لوگ بتانا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسے لگا، آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتانا. اور آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہے تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا مت بھولنا. بیل آئیکن پہ کلک کر دینا جس سے آنے والی ساری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.